بران آج شب جاش آت متعلق فرمو ارشاد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابن ماجہ سن سے روایت فرمو قومو لیلہا کیا وصومو نہارہا یم چیز آسن مستحب بہتر اعلیٰ درجی فرمو قومو لیلہا کیا گو قیام کریو اتروز مجھ کیا یعنی بیداری کریو سومو نہارہا ایم پتہ اس دو ہی تندر رجو روز در تندر رجو یہ فرمو ارشاد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرض چنی کی وار بجو کیا مگر آز کس کم شے ہاں اگر تھل کرن آشن اگر چونٹ آشن والن اگر جونک رہتا آشن دو ہے پگاش کم مگر آشن دوا چھکن آجی سری بیتی اسے کوشش کرن کی پگوک دو گیسے روز در کہ مشکت چھن تیس کی ہیں تو روزو سوال رات کت کٹ گزارا آرام تے کو کرت وار بجو کیا ہاں تحجد گیسن آج کم اس کم تراؤن کہ آج نے پڑھو دل کر پڑھو شام دی پور جماعت سید خطن دی پور جماعت سید فجر تی پڑھو انشاءاللہ کا سید جماعت سید فجر موٹ پڑھو تحجد تی کیا رکھ تھی وہ یوز دیٹ ناز میں چھو عادت بھی ہم خوشاری گری بھی ہیتن کٹی بھی ہیتن سکت کر کیا گزائے رات فرمو سی چھو خوش چھو کیا چھو نفل پڑھ تو تلاوت کر تو دعا مانگ تو ذکر و اذکار کر تو چاکن اور آج شریف پڑھ تو تلاوت کر تو یا لگی سے سیر سی البتہ چونکہ نمر راچن من سے دعا قبول دی گسن اسے صلات الحاجات کیا تمیک طریق فرمو پانے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس میں امیرون تھی ونمت ونکس کر بھی یاد دہنی یہ ہوت تم پتہ دعا انشاءاللہ سور رکرز پڑھنے ایک وٹ ہے کیا ایک وٹ ہے گو لاسٹ اس پھر پت سلام سور رکرز پڑھ زت زت کرو نا کیا نیت کیا کرو حاجتش نماز سوال کیا منگو پروردگار سی خوش یہ پڑھو کت کت اللہ اکبر اتھ کٹ پڑھن اس نماز الحمد گو اس چشونی سور چشونی رکرز نہ پڑھو نا گۄڈنچ رکرز پڑھو قل اللہ احد کیا دہی پھر کس پھر بسم اللہ پڑھن ضرورت کی اگر کم پڑھ تو نورن اللہ نور پڑھن اکھ رکعت دویم رکعت الحمد گو اس پت پڑھن قل اللہ احد وہی پھر کس پھر گنزرا نمن گنڈن پہ کت پہ کس رکرز گئی یوٹ اتھ یات تو گوبھی کھڑا تریم رکرز میں پڑھن الحمد شریف پلس گوس قل اللہ احد ترہ لٹ کس لٹ روایت مجھ یہ ترتیب پڑھن تریم رکعت ام پتہ گو کھڑا تو پورن ژورم رکعت الحمد شریف گو استی پلس گو قل اللہ احد ژتجی لٹ کس لٹ گو دہ وہ ترہ ژتجی ام پتہ پھرن سلام کیا پھرن سلام پتہ چھ پڑھنے آیت الکرسی وغیرہ ہو یہ سکو استی اگر پڑھ تین پرواہ چھ کی ام پتہ مس پڑھن یہ قل اللہ احد پنچاہ لٹ کس لٹ دہ وہ ترہ ژتجی سلام پھر دشو طرف یہ قل اللہ احد پڑھن کس لٹ ام پت پڑھن درود شریف اس خوش گھس تو سہ ست پھر کس پھر تم پہ لاسٹس پڑھن لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم ست پھر کیا پتہ تلہ ات تو منگہ دعا منگہ یت حاجت آس تیت منگہ پروردگارس ات ون صلاۃ الحاجات کیا بیاکھ صلاۃ التسبیح کیا تکیاز رات واریا بوڑ صلاۃ التسبیح آج زو طریق کت اگر دوشو ونو تیل روز نروز ہو یا تو نروز البتہ آسان طریق ون بہ اکس منٹس من کیا ات متعلق فضیلت تہ معلوم ارشاد فرمو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پنس چچ بابس حضرت عباس کیا فرموس عباس بہ دمے ٹھے تحفہ کیا دمے اکھ ڈل اگر ژے موقع ملی تو پریت دہ پڑ زی کیا روزان معمول بنائی زی اگر تی ہیک نہ کرت کہین موقع یہ نہیں کہین تیل پڑ زی ہفتس من اکہ لٹ کس لٹ اگر وہ ہفتس من تہ آو نہ موقع کہین تیل پڑ زی رتس من اکہ لٹ یعنی پریت رت اکہ اکہ لٹ پڑھن اگر وہ رتس من تہ موقع آو نہ کہین تیل پڑ زی ورس من اکہ لٹ ورس من پڑ زی اگر وہ ورس من تہ ہیکت نہ پڑت کہین مگر زندگی من پڑ زی اکہ لٹ کیا پڑ زی گو گوڑ کیا فرموس پریت دہ پتہ پریت ہفتہ پریت رت پریت وری تہ طریق ون زچ بہ ون اکھ طریق اس آسان ات فارمولا تھون یاد کیا تھون اس پڑھن سبحانک اللہم آچن قرات ون کی یہ سنا یہ کیا گو سنا بس یوتھی سبحانک اللہم وبحمدک وتبارک اسمک وتعالی جدک ولا الہ غیرک گو سنا ام پتہ گسن اعوذ باللہ بسم اللہ شروع پتہ ون الحمد شریف تو قرات ون اس الحمد شریف بھی زمہ سورس یعنی قرات
اوز بالله بسم الله سجود قرات استایبه هم کو الله اکبر کیا کرن قرات کرنی کی صرف پڑھ نماز کنز کیا پڑھ نماز کنز پت پڑھ 15 لٹی یہ ہے تریم کلمہ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ والله اکبر ولا حول ولا قوت الا بالله العلی العظیم کجت پڑھن 15 لٹی کار پڑھن قرات برونٹ قرات برونٹ سنا پات سنا قرات سے پہلے پت پڑھن الحمد شریف بی پڑھنس کان سور سی اس خوش گوست گئی قرات مگلی قرات تم پت پڑھ کھڑا کھڑی دہلٹ بی یہ ہے تریم کلمہ 15 تو دکس گئی قرات سے پہلے 15 مرتبہ قرات کے بعد بس یہ ہے فارمولہ قرات سے پہلے 15 مرتبہ قرات کے بعد بس تم پت کیا کرے رکوع کرن تو سبحان ربی العظیم تو دہلٹ کلمہ تھی تریم کلمہ پت گو سمی اللہ لمن حمد ربنا لک الحمد ات پڑھن بی دہلٹ پت گو گوڈنچ سجدس مز تت پڑھن سبحان ربی العلیٰ گوڈ تری لٹ تم پت پڑھن یہ کلمہ دہلٹ پت بیوٹ کرن اللہ اکبر اتھ ون جلسہ کیا پڑھن جلسس مز دہلٹ کج لٹ پت کرن دویم سجدہ پڑھن دہلٹ تم پت ووت سیوڑی کھڑا تم پت ووت کیاز یمے 570 کٔژ ہے یمے 570 برابر دویم رکعت مز پڑھ اتھے کٹ اتھا یاد روزن پڑھنی ضرورت کی تریمہ مز اتھے کٹ چوری مز اتھے کٹ یم سمے 300 کٔژ گو ایم پور یہ اکس مز 570 بیس مز 500 گو 250 پت پڑھو ہمن دون 250 250 کٔژ گئی 300 اتھ ونان صلاۃ تسبیح کیا تسبیح شت اج موجب ونان اتھ مز پیون پڑھن سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوت الا بالله العظیم یمس موقع آسہ اور توفیق آسہ انشاءاللہ دشوے نماز پڑھو انشاءاللہ مستان